الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين، لو عذبنه عذابا شديدا أو لا ذبحنه أو لا يأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. آج کی تراویح میں 19واں جز پڑھا گیا، جس میں ہم نے سورہ فرقان کا آخری نصف حصہ اور سورۃ الشعراء مکمل اور سورۃ النمل کا ابتدائی نصف حصہ سنا ہے. بہت سارے مضامین ہیں آج کے اس پارے میں. درس کے لیے میں نے سورۃ النمل کی آیت کا انتخاب کیا ہے. سورۃ النمل میں اللہ تعالیٰ نے اپنے دو جلیل قدر پیغمبروں کا تذکرہ فرمایا ہے، حضرت داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام. حضرت سلیمان علیہ السلام داؤد علیہ السلام کے بیٹے ہیں، داؤد علیہ السلام سلیمان علیہ السلام کے باپ ہیں. انبیاء و رسل علیہ السلام میں ان دو پیغمبروں کی بڑی خصوصیتیں ہیں، حضرت داؤد اور سلیمان علیہ السلام کی. ان میں سے ایک یہ کہ اللہ نے ان دونوں کو نبوت اور رسالت کے ساتھ ساتھ حکومت اور خلافت بھی عطا کی تھی. یہ نبی اور رسول بھی تھے اور اپنی جگہ حاکم اور خلیفہ وقت بھی تھے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اللہ نے ان دونوں پیغمبروں کو بڑی نعمتوں سے نوازا تھا، علوم و فنون سے نوازا تھا، بڑی قابلیتیں تھیں، بڑی صلاحیتیں تھیں. اسی لیے یہ دونوں اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہوئے کہتے ہیں، الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر من عباده المؤمنین، کہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں بے پناہ علوم فنون قابلیتوں کے ذریعے سے اپنے بہت سارے بندوں پہ فضیلت عطا کی ہے. عام طور پر ہوتا یہ ہے، انسان کو کوئی خوبی مل جائے، کوئی کمال مل جائے تو وہ تکبر کا شکار ہو جاتا ہے، مغرور ہو جاتا ہے. یہ نبی تھے، یہ انبیاء تھے، اللہ کی دی ہوئی غیر معمولی نعمتوں کو حاصل کرنے کے بعد ان کے اندر اتنی ہی زیادہ عاجزی، انکساری اور اتنا ہی زیادہ تواضع کا انہوں نے مظاہرہ کیا اور اللہ رب العزت کا شکر ادا کیا کہ شکر ہے پروردگارا کہ تو نے ہمیں ایسی نعمتوں سے نوازا، ایسے علوم و فنون سے نوازا جو تیرے بندوں میں سے اکثر کے پاس ہے. لوہا، اللہ اکبر، داؤد علیہ السلام ان کے لیے لوہا نرم کر دیا گیا تھا، لوہے کو موڑ کر ایسی ایسی چیزیں بناتے تھے داؤد علیہ السلام جو ماہر سے ماہر لوہار بھی ہسٹری میں نہیں کر سکا تھا. سلیمان علیہ السلام کے لیے تانبے کا چشمہ بہا دیا تھا اللہ نے. بہرحال قرآن میں یہ مضمون سورہ سبا میں، سورہ انبیاء میں کئی جگہ آیا ہے. تو بڑی قابلیتوں سے اللہ نے ان دو پیغمبروں کو نوازا تھا. جو آیت میں نے پڑھی ہے اس آیت کا تعلق حضرت سلیمان علیہ السلام سے. سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے جو قابلیتیں عطا کی تھیں اس میں سے آپ جانتے ہیں، پرندوں سے بات کرتے تھے، وہ پرندوں کی گفتگو سمجھتے تھے، پرندوں کی بولی جانتے تھے، پرندہ کیا کہہ رہا ہے سمجھتے تھے، اس سے ہم کلام ہوتے تھے، گفتگو کرتے تھے پرندوں سے.
تو ایک مرتبہ اپنی کسی مہم پہ سلیمان علیہ السلام نکلے بڑا لاؤ لشکر لے کر، اور اس مہم میں کون کون تھے؟ ایک طرف انسانوں کا قافلہ تھا، ایک طرف اس سفر میں انسانوں کے ساتھ جنات کا ایک قافلہ تھا، پھر اسی سفر میں جنات کے علاوہ پرندوں کا ایک قافلہ تھا، ایک بڑی فوج لیے ہوئے سلیمان علیہ السلام کہیں چلے جا رہے تھے، جنات بھی انسان بھی پرندے بھی، اور سلیمان علیہ السلام کے پاس غیر معمولی نظم و نسق، جسے آپ ڈسپلن کہتے ہیں، کوئی بھی کام کرنا ایک نظم کے ساتھ کرنا، ایک ڈسپلن کے ساتھ کرنا، اسی لیے چونکہ یہ لاؤ لشکر اور فوج بہت بہت بڑی تھی، راستے میں جا بجا رکتے تھے، سلیمان علیہ السلام حاضری لیتے تھے، کوئی غائب تو نہیں ہو گیا بنا پرمیشن کے، تو وہ قرآن کہتا ہے کہ انہوں نے چلتے ہوئے راستے میں اپنے پورے قافلے کو روک کر پرندوں کی حاضری دی، پرندوں نے جائزہ لیا کہ کون ہے کون نہیں ہے، وتفقد الطیر، سلیمان نے پرندوں کا جائزہ لیا، حاضری لیتے نا ہاسٹل میں ایک وارڈن جو ہے حاضری لیتا ہے کون ہے کون نہیں ہے، پرندوں کی حاضری لی سلیمان علیہ السلام نے سفر میں کہ کوئی پرند کون ہے کون نہیں ہے، تو دیکھا کہ یہ ہدہد نظر نہیں آ رہا ہے، سلیمان علیہ السلام نے کہا میں لیا لا ارى الهدهد، کیا بات ہے ہدہد نہیں دکھ رہا ہے مجھے، یعنی کہیں ایسا تو نہیں کہ موجود ہے اور پرندوں کی بھیڑ میں مجھے نہیں دکھ رہا، ایسا تو نہیں نا، ام کان من الغائبین، کیا سچ مچ غائب ہے کیا ہدہد؟ اور اگر غائب ہے تو سلیمان علیہ السلام کو غصہ آ گیا، میری پرمیشن کے بغیر کیسے گیا ہو، میری اجازت کے بغیر کیسے گیا ہو، سلیمان علیہ السلام کا غصہ ملاحظہ کیجیے، کہتے لو عذبنہ عذابا شدیدا او لاذبحن، کہا کہ بنا پرمیشن کے کیسے گیا، آنے دو اس کو، سخت سزا دوں گا یا ذبح کر ڈالوں گا اس کو، پرندہ ڈسپلن کو فالو نہیں کیا، ایک نبی کو اس پہ اتنا غصہ آ رہا ہے، اس سے اندازہ کرو کہ کسی بھی معاملے میں ڈسپلن کو فالو کرنا کتنا ضروری ہوتا ہے، کتنا غصہ آ رہا ہے، نبی ارادہ کر رہے ہیں کہ ذبح کر دوں گا اس کو، جیسے انسانوں کو بولتے قتل کر ڈالوں گا، بنا اجازت کے جانے پر سلیمان علیہ السلام کہہ رہے ذبح کر ڈالوں گا اس کو، جب ڈسپلن فالو نہ کرنے پر پرندہ سزا کا مستحق ٹھہرے تو مجھ جیسے آپ جیسے انسان اگر فالو نہ کریں تو ہم بھی سزا کے مستحق، بدرجے والا عقل رکھ کر نو پارکنگ ایریا اور کھڑا دیے گاڑی، سمجھ رہے، ڈسپلن فالو کرو، کس کے لیے یہ قانون بندہ نظام بندہ ہے، سب کی بھلائی کے لیے بندہ، اسی لیے قرآن کہتا ہے کہ کسی بھی چیز کا جو نظام ہو تو نظام کو فالو کرتے ہوئے چلو، کہتے ہیں سلیمان علیہ السلام کو ابھی غصہ کیے ہوئے تھوڑی ہی دیر گزری تھی، فمکث غیر بعید فقال احط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ یقین، ابھی ان کا غصہ ٹھنڈا بھی نہیں ہوا تھا، ہدہد آ پہنچا، آ کے ڈائریکٹ سلیمان علیہ السلام سے مخاطب ہوا، ہم کلام ہوا، اور پوری شان سے کہنے لگا احط بما لم تحط به، سلیمان ایک ایسا انفارمیشن میرے پاس ہے جو آپ کو نہیں معلوم ہے، آپ کے پاس نہیں ہے، اللہ اللہ، ہاں ایک پرندہ کیا بول رہا ہے پیغمبر سے، ایک ایسی خبر میں اس وقت اپنے پاس رکھتا ہوں جو خبر آپ کو نہیں ہے، پتا چلا پرندوں کا بھی عقیدہ ہے کہ نبی غیب نہیں جانتے ہیں، ہے نا، نبی غیب نہیں جانتے ہیں، پرندوں کا بھی وہی عقیدہ ہے، اچھا کیا ہے انفارمیشن، کہا کہ وجئتک من سبأ بنبأ یقین، کہا کہ میں جو یہاں سے الگ گیا نا، میں اڑ کے یمن گیا، یمن، اور یمن سے
قوم سبا کی ایک یقینی خبر لے کے آپ کے پاس آیا ہوں. سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ کیا ہے خبر اور کیا ہے انفارمیشن؟ تو ہدہد نے کہا میں نے قوم سبا میں دو عجیب و غریب باتیں دیکھی ہیں. پہلی بات ہے سلیمان میں نے یہ دیکھا ہے عجیب قوم ہے, عورت کو بادشاہ بنا بیٹھی ہے, عورت حکومت کر رہی ہے. بلقیس جس کا نام تھا نا, بلقیس ملکہ سبا, قوم سبا کی حکمران تھی, اس کا نام تھا بلقیس, وہ حکومت کر رہی تھی. ہاں پرندے کو تعجب ہوا یہ کیسے مرد ہیں جنہوں نے عورت کو حاکم بنا رکھا ہے. عورت کا ایک دائرہ کار ہے, اس کا ایک میدان ہے, اس کا اصل میدان گھر ہے, وہ گھر کی ملکہ ہے, وہ گھر میں حکومت کرے, وہ اپنے بچوں پہ حکومت کرے, وہ نئی نسلوں کو سنوارے. سماج اور سوسائٹی میں آنے والا ہر بچہ اس کی گود کے مدرسے سے فارغ ہو کے آتا ہے. عورت کا کرنے کا کام یہ ہے کہ سماج اور سوسائٹی کو اچھی نسلیں فراہم کرے ماں بن کر, یہ نہیں کہ وہ جو ہے کرسی پہ بیٹھ کے حکومت چلائے فدا کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری ایام میں جب آپ کو پتہ چلا کہ ایرانیوں نے ایک عورت کو حاکم بنا دیا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کیف یفلح قوم ولوا امرهم امراه, وہ قوم کیسے کامیاب ہوگی جو ایک عورت کو اپنی بادشاہ بنا لے. ہدہد کی طبیعت اور ہدہد کے مزاج, ہدہد کا مزاج بھی عورت کی حکومت کو ہضم نہ کر سکا. کہا کہ انی وجدت امراۃ تملکہم, میں نے دیکھا کہ ایک عورت بادشاہ بنی بیٹھی ہے. ہاں ہے وہ اوتیت من کل شیء, غیر معمولی وسائل ہیں اس کے پاس, اور خاص طور پر ہدہد نے اس کے تخت کا تذکرہ کیا سلیمان علیہ السلام کے آگے, وجہ عرش عظیم, کہ سلیمان اس کا جو تخت ہے نا وہ دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے, بہت ہی مثالی اور غیر معمولی تخت ہے. پھر دوسری بات اس نے کہی ہدہد نے کہ جو دوسری بات جو میرے لیے ناگوار گزری قوم سبا کی, کہا وہ اس قوم کا شرک, اس قوم کا شرک. کہا وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله, میں نے اس ملک سبا بلقیس کو بھی اور اس کی قوم کو بھی دیکھا اللہ کو چھوڑ کر سورج کے لیے سجدہ کر رہے ہیں یہ لوگ. وزین لهم الشیطان اعمالهم, اور شیطان نے ان کی بدامانیوں کو ان کو خوش نما کر دکھایا ہے, اپنی اس بد عقیدگی اور گمراہی پہ مست ہیں یہ لوگ. اللہ اللہ کتنی بڑی بات ہے. اس سے پتہ چلتا ہے بھائیو کائنات کی یہ بے زبان مخلوقات جسے ہم کہتے ہیں کہ عقل نہیں رکھتی, مخلوقات عقل نہیں رکھتی لیکن اپنے خالق کی پہچان ضرور رکھتی ہے, اپنے خالق کی پہچان ضرور رکھتی ہے. وہ سمجھتی ہیں کہ توحید کیا ہے, شرک کیا ہے. یہ پرند, یہ کائنات پرند چرند پرند, یہ حیوانات, یہ چوپائے, یہ جانور, کیا آپ سمجھتے ہیں یہ توحید کو نہیں جانتے؟ واللہ العظیم جانتے ہیں. یہ جانتے ہیں کہ توحید اللہ کا حق, یہ جانتے ہیں کہ شرک اللہ سے بغاوت ہے. اور یہ جب انسان کو اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کے در پہ جھکتے ہوئے دیکھتے ہیں, یہ مخلوقات دل ہی دل میں کڑتی ہیں کہ کیسی غداری کر رہا یہ انسان, اپنے خالق و مالک کو بھول کر اس کے در کو چھوڑ کر غیروں کے در پہ جھکا ہوا ہے. ہاں محسوس کرتی ہیں مخلوقات, یہ اور بات ہے زبان نہیں ہے تو اظہار نہیں کر سکتی, زبان نہیں ہے تو اظہار نہیں کر سکتی. سلیمان علیہ السلام چونکہ ان کی زبان سمجھتے تھے تو وہاں پرندے نے انسان کی اس غداری کا اظہار کیا کہ کیسے لوگ ہیں کہ اللہ کو چھوڑ کر سورج کے لیے سجدہ کر رہے ہیں, سورج کی پرستش کر رہے ہیں. سلیمان علیہ السلام نے یہ شکایت سننے کے بعد اسی ہدہد کو دوبارہ ملک سبا کے پاس ایک پیغام دے کر بھیجا. سب سے کہا, سب سے پہلے کہا
کہ قال سننظر وصدقت ام کنت من الکاذبین، تمہاری یہ رپورٹنگ جو ہے کہاں تک تم اس میں سچے ہو یا جھوٹے ہو ابھی میں معلوم کرتا ہوں. پتا چلا یہ مخلوقات میں بھی جھوٹ پایا جاتا ہے، یہ مخلوقات میں بھی جھوٹ پایا جاتا ہے. اس لیے سلیمان علیہ السلام نے کہا ابھی میں معلوم کرتا ہوں کہ تم نے سچ کہا ہے یا جھوٹ بولے ہو. کیسے معلوم کیا؟ اذهب بكتابي هذا. پرانے زمانے میں آپ کو معلوم ہے نا، ہاں کبوتر پوسٹ مین کا کام کرتا تھا، پرندوں کے ذریعے سے پیغام رسانی کا کام ہوتا تھا، تو ہدہد بھی وہ کام کرتا تھا. سلیمان علیہ السلام نے اسی ہدہد کو ایک لیٹر دیا، ایک پیغام دیا، ایک خط دیا، کہا کہ جاؤ ملک سبا بلقیس کو دے آؤ اور وہاں سے دیکھو کہ کیا جواب آتا. اذهب بكتابي هذا فالق اليهم، میرا اس خط کو لے جاؤ ان کے دربار میں ڈال دو. ثم تول عنهم، ادب سکھا رہے، لیٹر کا جواب دینے کے لیے وہ ٹائم لیں گے، وہیں کھڑے میرے ہٹ جاؤ، ان کو مشورہ کرنے دو، تم ہٹ کے کھڑے ہو جاؤ. فانظر ماذا يرجعون، اور دیکھو کہ ان کی جانب سے اس لیٹر کا کیا جواب ملتا. اب ہدہد گیا، قصہ مختصر، سفارتکاری کا جو سلسلہ شروع ہوا اس کا نتیجہ بالآخر یہ ہوا کہ ملک سبا مطیو فرما بردار ہو کر حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوتی ہے، اور اس کے حاضر ہونے سے پہلے سلیمان علیہ السلام اپنے دربار میں موجود جو طاقت تھی جنات انات کی سب، تو اس کے آنے سے پہلے پلک جھپکنے کی دیر میں اس کے تخت کو لا لیا، انہوں نے اس کے تخت کو حاضر کر لیا. اور وہ جب سلیمان علیہ السلام کے دربار میں پہنچی اور اپنے تخت کو وہاں موجود پایا، تو اس نے کہا کہ ہمیں اندازہ تھا آپ کی غیر معمولی طاقت کا، غیر معمولی وسائل کا، اسی لیے ہم مطیو فرما بردار بن کے چلے آئے ہیں. اور یہاں آنے کے بعد باقاعدہ وہ سلیمان علیہ السلام کے ہاتھ پہ مشرف بالاسلام ہوتی ہے. ایک پرندے کی کوششوں کا نتیجہ، ایک پرندے کی کوشش کا نتیجہ کہ ایک ملک کی حکمران عورت مشرف بالاسلام ہو رہی ہے. حرکت میں برکت ہوتی ہے. ایک پرندے نے حرکت کی، ایک پرندے نے رپورٹنگ کی، ایک پرندہ پیغام لے گیا پیغمبر کا، نتیجے میں دیکھو کہ ملکہ سبا مشرف بالاسلام ہو رہی ہے. اللہ نے اس واقعے کی تفصیلات اس کے بعد والی آیات میں بیان کی ہیں. واقعی حضرت سلیمان علیہ السلام اور حضرت داؤد علیہ السلام کی زندگی سے تعلق رکھنے والے ایسے بہت عظیم حقائق قرآن نے ہم بہت گہرائی کے ساتھ ذکر کیے ہیں، جس میں ہمارے لیے اور آپ کے لیے بڑا درس عبرت ہے. رب العزت سے ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم ہم سب کو، آپ سب کو، حضرت داؤد و سلیمان علیہ السلام اور دیگر انبیاء کی زندگیاں جو پیغام دیتی ہیں، اس پیغام کو اپنی زندگیوں میں نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین، وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.